ایک اور بات بھی ہے، میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ احتیاط کریں، احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، وقت نا وقت ایسی جگہوں پہ جانے سے بچیں جہاں اکیلے پڑھ سکتے ہوں، کہیں اگر کسی بات پر کوئی تو میں ہونے لگے کسی سے تو اس کو حکمت اور دانائی کے ساتھ مسکرا کر صبر تحمل کے ساتھ اس کو آگے نہ بڑھنے دیں، اور اگر خدا نہ خواستہ کہیں پھنس جائے بالکل ہی سب چیزوں کے باوجود تو پھر موت سے نہیں ڈرنا چاہیے. جو انداز ہوتا ہے خوش آمدے کرنے کا اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ اور شیئر ہو جاتے ہیں. تو پھر جو دفاع کا حق ہے اس حق کا پورا استعمال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، جو ہوگا ہوگا، لیکن ہتھیار پہلے سے پہلے ہی ڈال دیں مروب ہو جائیں یہ ٹھیک نہیں. مقابلہ کرنا چاہیے ڈٹ کے.